بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے انشاءاللہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک، اور اللہ آپ کو اور ہمیں ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین. تو آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں خوبصورت سے صبح سے، اور پرندوں کی خوبصورت سی آوازوں سے، اللہ کی خوبصورت قدرتوں سے. تو یہ جو ہے نماز میں نے پڑھ لی تھی، اس کے بعد جو میں نے کلپ وغیرہ تھوڑی بنا لی، کیونکہ بہت اچھے لگتے ہیں اس طرح آوازیں، تو میں نے ان کی تھوڑی سی ویڈیو بنا لی کہ چلے آپ لوگ کے ساتھ بھی شیئر کروں. اور اس کے بعد جی پھر یہ جو ہے نماز پڑھ کے میں پھر تھوڑی دیر سو جاتی ہوں، اور پھر سونے کے بعد جب اٹھتی ہوں تو پھر میں فیس واش کر رہی ہوں. تو میں نے کہا چلے میں فیس واش بھی آپ لوگ کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ میں نے یہ والا فیس واش جو ہے لیا ہے، اور اس کے میں بہت اچھے ریویوز سنے تھے، اور خاص کر جو ہے ہماری جو یوٹیوبر ہے آسمہ حسیب، اس سے تو یہ کافی واقعی اچھا فیس واش ہے. تو مجھے تقریباً 2 ویکس ہو گئی یوز کرتے ہوئے، تو میں نے کہا چلے میں آپ لوگ کے ساتھ بھی شیئر کروں. اور ساتھ ہی جو ہے آج ہم بنا رہے ہیں بہت مزیدار سا ناشتہ، حلوہ پوڑی کا ناشتہ. تو یہ جو ہے ابھی گوندھ رہے ہیں ہم لوگ میدہ، امی گوندھ رہی ہے، اس میں میدہ لیا ہے، اس میں تھوڑے سے 2-3 چمچ آئل ڈالا ہے، اور نمک ڈال کے اس کو اچھے سے گوندھ لیا جیسے ہم آٹا گوندھتے ہیں بالکل اسی طرح. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آٹا گوندھ چکا ہے، اور اس کا بھی ہم ایک دوسرے باؤل میں رکھ کے تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیں گے تاکہ ریسٹ کرے، آدھا گھنٹے کے لیے ہم رکھ دیں گے. ساتھ جب تک ہم جو ہے حلوہ بنا لیں گے، جو ہمیں دیکھا ہی نہیں تھا ہم لوگوں نے کہ سوجی گھر میں کتنی ہے. جب صبح دیکھا تو بس جتنی تھی، لیکن امی نے کہا تو کم ہے، پھر میں نے کہا جوڑو اتنا جو ہے ناشتے کا کام ہو جائے گا. ویسے ہم ناشتے کا اتنا کوئی شوق سے کھاتے نہیں ہیں، جب صرف میرے بیٹے جو عبدالحادی ان کو پسند ہے، لیکن بعد میں ہم لوگ کھاتے ہیں. تو یہاں پہ مزیدار سی جو ہے سوجی کا حلوہ بن رہا ہے، بنائی ہو رہی ہے، دیکھ ابھی اس کی بنائی ہو چکی ہے، کلر آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ابھی جو ہے اس میں ڈال دیں گے ہم لوگ پانی تھوڑا سا، اور تھوڑا سا ہی ہم اس میں جو ہے پھر ڈال دیں گے تھوڑا سا فوڈ کلر. اور یہ بہت مزے کا حلوہ بنتا ہے، اور امی بہت مزے کا بناتی ہے. پچھلی دفعہ بھی میں نے آپ لوگ ساتھ شیئر کیا تھا، بس اس دفعہ بھی میں نے کہا چلے اس دفعہ بھی شیئر کروں، کیونکہ پوری ریسیپی حلوہ پوڑی کی پہلے شروع میں جو ہے سوجی اور چینی ڈالی تھی، اس کو آئل میں تھوڑی گھی میں ڈال کے بھون لیا تھا. جب اچھے سے اس کی بنائی ہو گئی تھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پھر ہم نے اس میں تھوڑا پانی ڈال دیا، اور اب ہم جو ہے اس میں ڈال دیں گے فوڈ کلر. تو اس طرح مزیدار سا حلوہ بن جائے گا. پھر اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ کے چھوڑ دینا ہے تاکہ یہ دم پہ پکتی رہے. اور جی آپ سب کا بہت شکریہ، آپ سب میری ویڈیوز کو پسند کر رہے ہیں، بہت شکریہ. اسی طرح میرا ساتھ دیجیے، میری ویڈیوز کو اسی طرح لائک کیجیے، اور جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اور بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ جلد از جلد یہ حالات ٹھیک کرے. اور یہ جی سنڈے کا جو ہے ناشتہ ہے، ویسے تو آج کل ہر ڈے ہی سنڈے ڈے ہے، لیکن پھر بھی جو ہے ہم نے کہا چلے سنڈے کو ہی یہ حلوہ پوڑی کا ناشتہ بناتے ہیں. ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں چولے ہم نے رات میں ہی بھگو کے رکھے ہوئے تھے، تو صبح ہم نے اس کو بوائل کر لیا، اور بہت جلدی 10 منٹ میں ہی یہ گل چکے تھے، کیونکہ پوری رات یہ ہم نے سوڈا ڈال کے بھگویا تھا. اور ساتھ ہم نے آلو بھی ڈال لیے تھے، کیونکہ میرے جو بڑے بیٹے ہیں عمر، تو ان کو جو ہے چولے کا سالن نہیں اچھا لگتا، تو وہ جو ہے ساتھ آلو کی بھجیا پسند کرتے ہیں، تو پھر اس کے لیے آلو کی بھجیا امی بنائیں گی. اور یہ سب کو جو ہے امی بنا رہی ہے تو میں ویڈیو بنا رہی ہوں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ہم نے ڈال دیا ہے ادرک لہسن کا پیسٹ، اور ساتھ ہی جو میں نے ڈالا ہے اس میں ہے سونف اور سوکھا دھنیا، بس یہ ڈال کے، اور زیرہ اس کو ہم نے کوٹ لیا تھا اور یہ ڈال دیا. یہ اتنا مزے کا اس کا چولے کا سالن بنتا ہے، بالکل جیسے باہر کے ہوتے ہیں اسی طرح، نہ اس میں ٹماٹر جائیں گے نہ اس میں کوئی پیاز جائے گا، پھر بھی اس کا اتنا اچھا سالن بن جاتا ہے، اتنا گاڑھا گاڑھا. اور ابھی میں ڈال رہی ہوں اس میں 2 چمچ بھر کے لال مرچ کا پاؤڈر، اور ساتھ ہی میں ڈالوں گی ہلدی پاؤڈر، جیسے جو ہمارے مسالے ہوتے ہیں نا وہ سب ڈال دیں گے. بس یہی مسالے اس میں جائیں گے، سوکھا دھنیا اور جو ہے سونف، زیرہ، اس کو کوٹ کے ادرک لہسن کا پیسٹ، اور ساتھ کٹی ہوئی لال مرچ کا پاؤڈر اور ہلدی پاؤڈر، دھنیا پاؤڈر، یہ سب ڈال کے اب اس کو ہم بھون لیں گے اچھا سا. بس یہ بھن جائے گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا اتنا اچھا مسالہ بنتا ہے، اتنا گاڑھا گاڑھا کہ جیسے کہ اس میں بہت سارا کچھ ڈالو. یہ زیرہ بھی ڈال دیا اور اس کی ہو رہی ہے اچھے سے بنائی. اور ساتھ ہی جو یہ مرغ چولے کا سالن کا پیکٹ ہوتا ہے نا، یہ بھی تھوڑا ڈالیے گا، تو ہم نے ساتھ یہ بھی ڈال دیا، اور اس کے اوپر ہی ہم چولے بھی ڈال دیں گے. اور جو ہے
चोलों को थोड़ी देर इसी में ये फ्राई भी हो जाएंगे और इसी के ऊपर पानी भी डाल देंगे जो चोलों का अपना पानी है, और ये बहुत अच्छा सालन बन जाएगा। फिर थोड़ी देर हम इसको रख देंगे ताकि इसका पानी जो है थोड़ा गाढ़ा हो जाए। जी तो आप आवाज़ सुन रहे हैं, मेरी जो बेटी है सुहैबा वो सो रही थी, तो मैं इधर ही वॉइस ओवर कर रही तो वो उठ गई है। तो बस अभी मैं इसको ढक के रख दूँगी थोड़ी देर के, और ये बहुत गाढ़ा सा इसका सालन बन जाएगा, बहुत मज़ेदार चोले का सालन हमारा रेडी हो जाएगा। और जो है हमने जो आलू बॉईल करके रखे थे ना वो छिलको समेत तोड़े, हम वो भी इसमें फिर डाल देंगे। अभी आप देख सकते हैं अभी मैं वो भी डाल दूँगी, जैसे कि बाहर के चोले होते हैं उसमें आलू भी डालते हैं ना चोलों के सालन में ही छिलको समेत ही, तो इस तरह। और इस तरह थोड़े थोड़े छोले को आप इस तरह इसी स्पून से तोड़ दें ताकि अगर आपको गाढ़ा सालन, लेकिन वैसे ही ये गाढ़ा हो जाता है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़े छोले इस तरह तोड़ के कर दिए थे इसी स्पून से। और अब मैंने आलू भी शामिल कर दिए है, और अब आलू को शामिल करने के बाद मैं इसको ढक दूँगी। और आप सबका बहुत शुक्रिया दोबारा से, और कि आप लोग मेरे वीडियोस बहुत पसंद कर रहे हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। और साथ ही फिर अभी ये बन रही है पूड़ियाँ मज़ेदार सी, और मेरे से पूड़ी की रेसिपी भी मांगी थी जो हमारी बहन है बाजी का किचन, तो बाजी का किचन आप देख ले, इस तरह हम पूड़ी बनाते हैं। और वही मैदे को सिंपल गून के और बेल लिया, और फिर इस तरह ऑयल में डाल दिया। माशाल्लाह हमारी बहुत मज़े की पूड़ियाँ बनती है, बहुत क्रिस्पी और बहुत सॉफ्ट, जैसे क्रिस्पी होता है और अंदर से सॉफ्ट भी होती है, और इतनी बड़ी बड़ी मज़ेदार सी ये पूड़ी भी इधर रेडी है बिल्कुल। और अभी जो है साथ हम करते हैं मज़ेदार सा नाश्ता, और हम लोगों ने इधर नाश्ता कर लिया था। और अभी ये जो नाश्ता रेडी हुआ है ना, ये असल में हमारे जो नेबर्स हैं तो ये हमने हमारे नेबर्स के लिए रेडी किया था, क्योंकि वो लोग घर पे अब्बू और बेटे थे, मेरे बच्चों के फ्रेंड्स भी हैं और हमारे बहुत अच्छे नेबर्स हैं। तो फिर हमने कहा आप लोग नाश्ता, अब्बू को बोले नहीं बनाए तो हम जो है यहीं से बना के भेज देंगे। तो फिर अम्मी ने जो है पूड़ी वगैरह बना ली, और सब हमने इस तरह रेडी कर लिया उनके लिए, और ये बहुत उनको पसंद आई। तो आज की वीडियो हमारी यही तक थी, उम्मीद है आपको भी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, अच्छे कमेंट्स कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।